वालेकुम। इस अनफोल्ड चैनल से मैं हूं डॉक्टर ताहिर अजीज जफर, अपने नए पॉडकास्ट के साथ। वेनिस यूरोप के क्लब में वाक़या वो लाजवाल शहर जिसकी गलियों में तारीख की सरगोशियां सुनाई देती हैं और जिसके पानियों में फ़नून लतीफ़ा का अक्स जलमलाता है। सदियों से ये शहर मुसव्वरों, मौसीकारों, मेमारों और फलसियों के तख़य्युल की आमाजगाह रहा है। वेनिस में एक मकाम नहीं बल्कि एक तहजीब का इस्तारा है, एक ऐसी जीती जागती तस्वीर जहाँ पर अमारत, हर पुल, हर राग, हर रंग किसी न किसी ऐद का आईनादार है। वेनिस के सफर का इख्तिताम भी किसी फन पारे की आखिरी लकीर की मानद है, खामोश मगर पुरअसर। इस शहर ने हमें दिखाया है कि फन सिर्फ अजायब घरों में ही नहीं बल्कि रोजमर्रा जिंदगी में भी जलवागर होता है। इसकाफत सिर्फ माजी की विरासत नहीं बल्कि हाल की पहचान और मुस्तक़बिल की उम्मीद भी है। हम वेनिस से यह सबक लेते हैं, जब इंसान अपने ख्वाबों को फन के कालों में डालता है तो वो पानी पर भी शहर बसा सकता है। वेनिस शहर इटली का एक कदीम और तारीखी शहर है जो शुमार मशरकी इटली के इलाके बासिलिकाटा में वाक़या है, जिसे इतालवी में वेनोसा कहा जाता है, जो रूमी देवी वेनिस के नाम पर रखा गया। यह शहर 291 कबल मसीह में रूमियों ने एक कॉलोनी के तौर पर कायम किया था। वेनोसा अपने कदीम आसार, जिनमें रोमन थिएटर, हमाम, मोज़ेक के नमूनों, अपनी नहरों, गंडोला कश्तियों और मुनफ़्फ़द फन तबीर की वजह से दुनिया भर में मशहूर है। वेनिस की तारीख तकरीबन 1500 साल पुरानी है, जो अपनी बेमिसाल खूबसूरती, मुतफ़्फ़ल नहरी निज़ाम और सदियों पुरानी सकाफत की वजह से पूरी दुनिया में मशहूर है। यह शहर 118 छोटे जजीरों पर फैला हुआ है, जिन्हें 400 से ज्यादा पुलों के जरिए आपस में जोड़ा गया है। गाड़ियां यहाँ नहीं चलती और नकल हमल का बुनियादी जरिया कश्तियां और पैदल चलना है। यही वजह है कि वेनिस एक खास किस्म का पुरसकून और मानवी माहौल पेश करता है। वेनिस की सबसे नुमाया खसूसियत उसके दिलकश नहरें हैं। ग्रैंड कैनाल शहर की सबसे बड़ी नहर है, जिसके किनारे शानदार तारीखी इमारत कतार अंदर कतार खड़ी हैं। ये इमारतें मुख्तलिफ तर्ज तबीर का हसीन इम्तजाज पेश करती हैं, जिनमें बाज़ंतीनी, गोथक और नशात सानिया के असरात नुमायां हैं। रंग बिरंगी कश्तियाँ, जिनमें गंडोला सबसे मशहूर है, इन नहरों में खामोशी से तैरती एक दिलकश मंजर पेश करती हैं। सान मार्को स्क्वायर वेनिस का मरकजी चौक है और दुनिया के खूबसूरत चौकों में से एक समझा जाता है। इस चौक के इर्द गिर्द शानदार इमारतें वाक़ हैं, जिनमें सान मार्को बासिलिका, एक शानदार गिरजाघर जो अपने सुनहरी मोज़ेक और पेचीदा फनकारी के लिए जाना जाता है, और डोजिस महल, जो कभी वेनिस के ताकतवर हुक्मरानों की राशगा हुकूमत की नशिस्त थी। वेनिस के तंग और पुरकिश गलियों में घूमना भी एक अनोखा तजर्बा है। हर मोड़ पर आपको कोई नया दिलकश मंजर, कोई छोटी सी दुकान या कोई पुराना पुल नजर आएगा। यहाँ के रंगीन मकानात और बालकोनियां, जिन पर फूलों के गमले सजे होते हैं, शहर की खूबसूरती को और बढ़ा देते हैं। मशहूर रूमी शहर होरेस का तल्लक भी इसी शहर से था। कुर्ने वस्ता में ये शहर बाज़ंतीनी, लोम्बार्ड, नॉर्मन हुक्मरानों के जेर असर रहा। बाद में यारगुन खानदान का किला बना, जिसके आसार आज भी मौजूद हैं। वेनोसा में अभी ट्रिनिटी जैसे मज़ीद मकानात और यहूदी कटाकोम्बस भी तारीखी अहमियत रखते हैं। आजकल वेनोसा अपने तरीही विरसे और कदीम रवायात की वजह से सयाहों में मकबूल है। इसके अलावा ये शहर शराब साजी और जैतून के बागात के लिए भी जाना जाता है। वेनिस के शहर की तारीख रूम की अजमत, कुर्ने वस्ता के जंगी दौर और तालवी नशात सानिया की अक्कासी करती है। इब्तदाई दौर की अगर बात करें तो वेनिस की बुनियाद 6ठी सदी ईस्वी में रखी गई,
जब ताबी बशिंदे गैर मुल्की हमरा आवरों से बचने के लिए जजीरों पर आबाद होने लगे। उन्होंने दलदली ज़मीन को खुशक करके इस पर बस्तियां बनाई। बाज़मीनी दौर की अगर बात करें तो वेनिस का इब्तदाई तल्लुक मशरकी रूमी बातिनी सल्तनत से था, लेकिन वक्त के साथ ये एक खुदमुख्तार रियासत बन गई। 8वीं सदी में वेनिस ने एक मकसदी हुक्मरान जिसे डॉज कहा जाता था का निज़ाम अपना लिया। अगर हम इसके सुनहरी दौर की बात करें तो 11वीं से 15वीं सदी के दरमियान वेनिस एक अजीम तजारती सल्तनत बन गई। इसका बहरे रूम में तजारती नेटवर्क कायम हुआ। ये यूरोप और मशरक के दरमियान तजारत का मरकज बन गई। वेनिस ने कुस्तुनतुनिया की सलीबी जंगों में अहम किरदार अदा किया था। अगर हम इसके जवाल की बात करें 15वीं सदी के बाद वेनिस को पुर्तगालियों और स्पानियों की समुद्री इमारत की वजह से मुआशी नुकसान हुआ। 1997 में नेपोलियन बोनापार्ट ने वेनिस पर कब्जा कर लिया और उसकी आज़ादी खत्म हो गई। बाद में ये ऑस्ट्रिया के से आ गया। अगर हम जदीद दौर की बात करें तो 1866 में वेनिस को इटली के साथ शामिल कर दिया गया। आज एक मशहूर सियाती मकाम है जहाँ लाखों सयाह हर साल इसके तारीखी विरसे और खूबसूरती को देखने आते हैं। अगर वेनिस के पानी पर तामीर होने की बात करें तो वेनिस दरअसल 118 छोटे छोटे जजीरों पर कायम है जो शुमाली इटली के लागून और वेनिस में वाक़ है। ये जजीरे एक दलदली इलाके में थे जहाँ जमीन नरम और गैर मुस्तहकम थी, लेकिन वेनिस के वासियों ने लकड़ी के हजारों मजबूत सुरंगों को दलदल में गाड़ कर इन पर इमारतें तामीर की। पानी और कीचड़ में ये लकड़ियां गलती नहीं बल्कि वक्त के साथ पत्थर की मानद सख्त हो जाती हैं। इन तीनों सुरंगों पर पथरीली बुनियादें रखी गई, यूं से ये शहर पानी पर खड़ा हो गया। अगर हम इसकी रकबे आबादी की बात करें तो इसका कुल रकबा तकरीबन 414 मुरबा किलोमीटर है, जो पूरे वेनिस मेट्रोपॉलिटन इलाके का है। असल तारीखी वेनिस जजीरे का रकबा तकरीबन 5 मुरबा किलोमीटर है। अगर इसकी आबादी की बात करें, तारीखी मरकज जो जजीरे वाला हिस्सा है उसमें 50,000 से 60,000 लोग आबाद हैं। पूरे वेनिस शहर के इलाके की आबादी की तादाद 2,60,000 से ज्यादा है। अगर इसके सफर के जराए आमदरफ्त की बात करें तो वेनिस में सड़कें बहुत महदूद हैं और गाड़ियां नहीं चल सकती, इसलिए आमदरफ्त के लिए मखसूस जराए इस्तेमाल होते हैं। इसमें गंडोला इस्तेमाल किया जाता है। ये एक लंबी और पतली रवायती किश्ती जो सियाहों और बाद औकात मकामी लोगों के लिए इस्तेमाल होती है। ये वेनिस की पहचान है। वापोरिटो की बात करें तो पानी में चलने वाली बसों जैसी कश्तियां जो आम पब्लिक ट्रांसपोर्ट का काम देती हैं, ये मुख्तलिफ स्टॉप पर रुकती हैं। ट्राजिटो इस्तेमाल होती है। ये एक छोटी किश्ती सर्विस जो ग्रैंड कैनाल के आर पार ले जाती है, आमतौर पर पैदल मुसाफिरों के लिए इस्तेमाल होती है। अगर पैदल चलने की बात करें तो वेनिस की गलियां और पैदल चलने वालों के लिए बने पुल बने हुए हैं। शहर में तकरीबन 400 से ज्यादा पुल और 150 से ज्यादा नहरें मौजूद हैं। प्राइवेट वाटर टैक्सी की बात करें, अमीर सयाह या रैशी लोग प्राइवेट मोटर बोट इस्तेमाल करते हैं जो निस्बत महंगा जरिया है। वेनिस जिसे शहर का पानी के दरमियान मौजूद होना माहौलियाती तवाज़ुन और सफाई के लिहाज से एक चैलेंज है। वेनिस का निकासी आबी का निज़ाम की बात करें, वेनिस का सीवरेज सिस्टम सदियों पुराना है और जदीद शहरों के मुकाबले में बहुत मुख्तलिफ अंदाज में काम करता है। कदीम निज़ाम मौजूद है। तरीही तौर पर वेनिस के घरों इमारतों का गंदा पानी बराह रास्त नहरों में बहाया जाता था। बैतुल-खला का फजला अक्सर जाती घरों या टैंक्स में जमा किया जाता था, इन्हें बाकायदगी से साफ किया जाता था। जदीद जो इसमें बेहतरीन चीजें लाई गई, अब कई इलाकों में जदीद सेप्टिक सिस्टम और जुजवी तौर पर मरकजी निकासी आपके निज़ाम के नस्ब किए जा चुके हैं। हुकूमत ने कुछ नहरों में गंदगी और फजले को बराह रास्त बढ़ाने पर पाबंदी आयद की है और मखसूस वक्त पर फजला इकट्ठा करके कश्तियों के जरिए शहर से बाहर ले जाया जाता है। आलूदी हुए पानी की नौइयत की बात करें तो वेनिस के नहरों का पानी खारा है क्योंकि यह समुद्र से मिला हुआ है। तमाम बारिश के मौसम में इसमें ताज़ा पानी भी कुछ मकदार में शामिल हो जाता है। आलूदी के मसाइल की बात करें, माजी में वेनिस की नहरें बहुत आलूदा हो चुकी थी। घरेलू और तजारती फजले की बराह रास्त निकासी से पानी बदबूदार और गैर महफूज हो जाता था। कश्तियां टूरिज्म भी आलूदी में इजाफा का बाइस थे क्योंकि इंजनों से ईंधन के ज़रात
اور شور پیدا ہوتا تھا۔ پانی کے صاف رکھنے کے اقدامات کی بات کریں، ایک پروجیکٹ موت شروع کیا گیا ہے۔ یہ ایک بہت بڑا انجینئرنگ منصوبہ ہے جو شہر کو بلند سمندری لہروں سے بچاتا ہے، مگر یہ پانی کے بہاؤ اور صفائی میں بھی معاون ہے۔ یہ نظام مخصوص وقت پر دریا اور سمندر کے درمیان پانی داخل ہو سکے اور گندگی باہر نکال لے۔ ریگولیشن صفائی کی مہمات شروع کی جاتی ہیں۔ حکومت نے گندگی پھیلانے پر سخت قوانین بنائے ہیں۔ گندے پانی کو نکالنے کے لیے مخصوص صفائی والی کشتیوں کا استعمال کیا جاتا ہے۔ تجارتی اداروں، ہوٹلوں اور ریسٹورانٹ کے لیے مخصوص صفائی نظام لازم قرار دیا گیا ہے۔ سیاحوں پر کنٹرول کیا گیا ہے۔ اب سیاحوں کی تعداد محدود کرنے اور پانی کے ذرائع کو صاف رکھنے کے لیے اقدامات کیے گئے ہیں۔ خاص کر گنڈولا اواپوریٹو کے انجن کو ماحول دوست بنایا گیا ہے۔ وینس کے لوگوں کے روزگار کی اگر بات کریں تو پیشوں، آمدنی اور دیگر سماجی پہلوؤں پر اگر بات کریں تو وینس میں رہنے والے لوگ بنیادی طور پر ان شعبوں سے وابستہ ہیں۔ بہت سے لوگ زیادہ تر ٹورزم سے وابستہ ہیں۔ وینس کی معیشت کا سب سے بڑا انحصار سیاحت ہے۔ ہزاروں مقامی افراد ہوٹل، ریسٹورنٹ، گائیڈڈ سروسز، گنڈولا رائڈز، سرویر شاپ اور واٹر ٹرانسپورٹ میں کام کرتے ہیں۔ ہنر اور دستکاری سے وابستہ لوگ بھی موجود ہیں۔ خاص طور پر مورانو کی مشہور شیشہ سازی اور گلاس بلوئنگ اور بورانو کی لیس سازی صدیوں پرانے پیشے موجود ہیں۔ مقامی کاریگروں کے ہاتھوں سے بنی اشیاء تیار کرتے ہیں جو سیاحوں میں بہت مقبول ہیں۔ خدماتی شعبہ کی اگر بات کریں تو بینکنگ، تعلیم، صحت اور سرکاری دفاتر میں لوگ ملازمت کرتے ہیں۔ خاص طور پر جزیرے سے باہر کے علاقوں میں یہ لوگ جاتے ہیں۔ ٹرانسپورٹ اور صفائی کی بات کریں کیونکہ شہر پانی پر قائم ہے، اس لیے کشتیاں چلانے والے، پلوں کی مرمت کرنے والے اور پانی کی صفائی کرنے والے محنت کار لوگوں کی مشکل ضرورت رہتی ہے۔ ثقافت اور فنون کی اگر کا ذکر کریں تو وینس ایک آرٹ اور میوزک کا مرکز بھی ہے۔ بہت سے لوگ آرٹسٹ، موسیقار، آرٹ گائیڈ یا تھیٹر سے وابستہ لوگ ادھر رہتے ہیں۔ اوسط آمدنی کا اگر ذکر کریں تو وینس کی اوسط آمدنی تقریباً 1500 سے 2200 یورو ماہانہ ہے، جو تقریباً 4 سے 6 لاکھ پاکستانی روپے بنتی ہے۔ اس کا زیادہ تر انحصار سیاست پر ہے۔ آمدنی بڑی حد تک سیزن پر منحصر ہوتی ہے۔ گرمیوں میں سیاحوں کی بھرمار سے آمدنی بڑھ جاتی ہے، لیکن سردیوں میں کئی کاروبار بند ہو جاتے ہیں۔ رہائشوں کی قیمتوں کا اگر ذکر کریں تو وینس کا رہائشی خرچ بہت زیادہ ہے، خاص طور پر تاریخی مراکز میں۔ بہت سے مقامی لوگ اب مسافات کے علاقوں میں منتقل ہو چکے ہیں۔ دیگر معلومات کا ذکر کریں، تعلیم کو اگر دیکھیں تو وینس میں یونیورسٹیز اور انسٹیٹیوشن موجود ہیں جو بین الاقوامی سطح پر مشہور ہیں۔ سماجی مسائل پر بات کریں تو مقامی لوگوں کی تعداد کم ہو رہی ہے کیونکہ نوجوان بہتر مواقع کے لیے شہر سے باہر جا رہے ہیں۔ شہر میں سیاحوں کی زیادتی سے قیمتیں اور روزمرہ کی زندگی متاثر ہو رہی ہے۔ بزرگ آبادی کے بارے میں ذکر کریں تو وینس میں عمر رسیدہ افراد کی تعداد زیادہ ہے کیونکہ نوجوان نسل دیگر بڑے شہروں میں روزگار کے لیے جا رہی ہے۔ کیا وینس کے لوگ ہر وقت پانی کے درمیان رہ کر بور یا تھک جاتے ہیں؟ نہیں، یہ ایک عادت بن گئی ہے۔ جو کہ وینس میں پیدا ہوتے ہیں یا لمبے عرصے سے رہ رہے ہیں ان کے لیے پانی کا یہ ماحول ایک معمول بن چکا ہے، اسے زندگی کا قدرتی حصہ سمجھتے ہیں، جیسے دوسرے شہروں میں لوگ ٹریفک یا ہجوم کو جھیلتے ہیں۔ خوبصورتی اور سکون کو پسند کرتے ہیں۔ بہت سے لوگوں کے لیے پانی خوبصورت نظارے اور تاریخی عمارات دل کو سکون دیتے ہیں۔ گلیوں میں گاڑیوں کا شور نہیں ہوتا، صرف پانی کی آوازیں اور گنڈولا کی ہلکی ہلکی حرکت، یہ منفرد سکون بخش ماحول ہے۔ اگر مشکلات کی بات کریں تو وہ بھی موجود ہیں۔ بعض اوقات لوگ تھک بھی جاتے ہیں۔ بارش یا سیلاب کے دنوں میں شہر میں چلنا مشکل ہو جاتا ہے۔ بزرگ، بیمار افراد کے لیے پیدل چلنا اور کشتیوں پر آنا جانا بہت مشکل ہوتا ہے۔ روزمرہ کی چیزوں جیسے سودا سلب یا سامان کی منتقلی کشتیوں کے ذریعے ہوتی ہے، جو وقت اور محنت طلب ہے۔ نوجوان نسل کی اگر رائے لیں تو کئی نوجوان لوگ شہر کی محدود زندگی جیسے زیادہ اخراجات اور روزگار کے کم مواقع کی وجہ سے بوریت محسوس کرتے ہیں اور بڑی زمینوں والے شہر میلان یا روم کی طرف منتقل ہو جاتے ہیں۔ وینس کا پانی ایک نعمت اور چیلنج دونوں ہے۔ کچھ لوگوں کے لیے ایک خوبصورتی اور ثقافت کا استعارہ ہے اور کچھ کے لیے ایک محدود طرز زندگی ہے، لیکن وینس کی انفرادیت یہی ہے کہ پانی میں تیرتا ہوا
ایک جیتا جاگتا تاریخ خواب ہے۔ ثانوی خاکے کی بات کریں تو اس میں ایک خاکے کا ذکر کیا جاتا ہے جس کا نام گلی پانی کے گلیوں کا باشندہ ہے۔ اس میں میرا نام مارکو کا ہے۔ میں وینس کا پیدا ہوا، آج بھی گرینڈ کنار کے ایک چھوٹے سے فلیٹ میں رہتا ہوں۔ میرے کمرے کی کھڑکی سے جب سورج پانی پر چمکتا ہے تو پورا شہر سونے کی طرح چمکنے لگتا ہے۔ ہر دن کچھ الگ ہوتا ہے مگر کچھ ایک جیسا بھی۔ گلیوں کی بجائے نیرو سے گزرتی زندگی، ہر صبح واپوریٹو کی آواز اور سیاحوں کے کیمروں میری روزمرہ زندگی کا حصہ ہے۔ کچھ لوگ پوچھتے ہیں کیا تم بور نہیں ہوتے؟ ہر وقت پانی، ہر وقت کشتی، ہر وقت سیاح۔ میں مسکرا دیتا ہوں، ہاں کبھی کبھی جب بارش تیز ہو، جب پانی گھروں کے دروازے سے اندر آ جائے، جب میری دادی کو ہسپتال لے جانے کے لیے کشتی نہ ملے تب میں تھک جاتا ہوں۔ کبھی دل کرتا ہے زمین پر دوڑ لگاؤں، کار چلاؤں یا کسی کھلے میدان میں بیٹھوں، لیکن شام آتی ہے، گنڈولا والے گاتے ہیں، چرچ کی گھنٹیاں بجتی ہیں اور پورا شہر ایک خواب جیسا لگتا ہے۔ تب میں سوچتا ہوں یہ پانی میرا دشمن نہیں، میری شناخت ہے۔ میں وینس کا باشندہ ہوں۔ یہ ایک ایسا شہر جو پانی پر تیرتا ہے اور وقت کے باوجود نہ ڈوبا ہے نہ جھکا ہے۔ اگر ہم مختصر واقعات کی بات کریں تو ایک گمشدہ راستے کی بات کی جاتی ہے۔ ایک بار ایک مریخی سیاح وینس کی گلیوں میں گم ہو گیا۔ اسے مقامی بچے سے راستہ پوچھا تو بچے نے بولا یہاں کوئی سیدھا راستہ نہیں ہے، صرف خوبصورت بھٹکنے کے راستے ہیں۔ واقعی وینس وہ جگہ ہے جہاں گم ہونا بھی ایک تجربہ ہے۔ گنڈولا والے ایک شاعر کی بات کریں، ایک گنڈولا چلانے والا ہر دن اپنی کشتی میں شاعری پڑھتا تھا۔ جب ایک سیاح نے پوچھا تم کشتی چلاتے ہو یا شاعر ہو تو اس نے کہا میں پانی پر لفظوں کو تیراتا ہوں۔ وینس کے باسی فنون سے جڑے ہوئے ہیں، خواہ وہ کسی بھی پیشے سے ہوں۔ وینس ایک خاموش شہر بھی تھا۔ اس وقت جب لاک ڈاؤن کے دوران سیاح غائب ہو گئے تو وینس پہلی بار مکمل خاموش ہو گیا۔ پہلی بار مقامی لوگ پانی کی اصل آوازیں سن پائے، کشتیاں نہیں، لہریں۔ کسی بزرگ خاتون نے کہا میں نے آج اپنے شہر کی سانسیں سنی ہیں۔ کا قول ہے کہ وینس ایک خواب ہے جو پانی میں چلکتا ہے۔ اطالوی شاعر کہتا ہے یہ شہر بنا ہی ایسا ہے کہ آپ ہر بار اسے نئے انداز سے دیکھتے ہیں، چاہے آپ یہاں کے باسی ہوں یا اجنبی۔ مقامی تصور بات کرتے ہیں وینس بہت خوبصورت ہے مگر وقت کے خلاف لڑتی ہوئی خوبصورتی ہے۔ ایک مورخ نے تبصرہ کیا وینس میں گھنٹیاں وقت نہیں بتاتی، احساس جگاتی ہیں۔ ایک بزرگ خاتون نے کہا تھا آج پہلی بار میں نے شہر کی سانسیں سنی ہیں، نہ کشتیاں نہ شور، صرف پانی کی ہلکی سرگوشی۔ اگر دنیا میں کہیں جادو ہے تو وینس کی ہوا میں چھپا ہے۔ وینس ایک خواب ہے جو پانی میں چلکتا ہے۔ معیشت کا ذکر کریں تو وینس نے تاریخ میں آج بھی تجارت اور معیشت کے فروغ میں ایک نمایاں کردار ادا کیا ہے۔ اس کا جغرافیائی ملیکو، ثقافتی ورثہ اور سیاحتی اہمیت اسے اقتصادی لحاظ سے ایک منفرد مقام عطا کرتے ہیں۔ وینس کے اقتصادی کردار کو بھی بات کریں، تاریخی طور پر وینس کا تجارتی کردار ہمیشہ سے اہم رہا ہے۔ سمندری تجارتی مرکز رہا ہے۔ وینس قرون وسطیٰ نشاط ثانیہ کے زمانے میں یورپ کا ایک بہت بڑا تجارتی مرکز تھا۔ اس نے مشرق وسطیٰ، ایشیا اور یورپ کے درمیان تجارت کے پل کا کردار ادا کیا تھا۔ مسالہ جات، ریشم، چینی اشیاء اور قیمتی پتھر وینس کی بندرگاہوں سے یورپ میں داخل ہوتے تھے۔ وینس کے تاجر جیسے اور سیاح مارکو پولو دنیا بھر میں مشہور تھے۔ مالیاتی نظام کی بات کریں تو وینس نے ابتدائی بینکاری اور مالیاتی اداروں کا تصور متعارف کرایا جس نے تجارت کو منظم شکل دی۔ موجودہ دور میں وینس کا معاشیاتی کردار ٹورزم بہت اہم ہے۔ وینس ہر سال 2 کروڑ سے زیادہ سیاح کو خوش آمدید کہتا ہے۔ ہوٹل، گنڈولا، ریسٹورنٹ، عجائب گھر، یادگار اشیاء کی دکانیں معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہیں۔ سیاح سے مقامی آبادی کو ہزاروں روزگار کے مواقع میسر آتے ہیں۔ دستکاری اور صنعتوں کی بات کریں تو مرانوں کا شیشہ اور بورانوں کی لیس دنیا بھر میں برآمد کی جاتی ہے۔ ہاتھ سے یہ اشیاء عالمی طور پر اطالوی ہنر کی پہچان ہے۔ آرٹ اور فیشن کے حوالے سے بات کریں تو وینس بین الاقوامی فلم فیسٹیول، فیشن ایونٹ اور آرٹ جیسے بڑے ثقافتی تقریبات کی میزبانی کرتا ہے جو دنیا بھر سے سرمایہ کاری اور میڈیا توجہ حاصل کرتے ہیں۔ مقامی کاروبار کی ترقی کی بات کریں
تو سیاح کی آمد سے ریٹیل، خوراک، تعمیرات اور خدماتی شعبے میں ترقی ہوئی ہے۔ مقامی چھوٹے کاروبار عالمی خریداروں سے مسئلہ چکے ہیں۔ چیلنج متوازن کو ذہن میں رکھ کر دیکھیں تو زیادہ سیاحت کی وجہ سے مالیاتی خطرات، مہنگائی اور مقامی آبادی کی کمی جیسے مسائل پیدا ہوئے۔ حکومت جو وینس کو پائیدار طریقے سے ترقی دینے کی کوشش کر رہی ہیں تاکہ معیشت اور ماحول میں توازن برقرار رکھ سکیں۔ وینس نہ صرف ایک تاریخی عجوبہ ہے بلکہ آج بھی اطالوی معیشت کا ایک اہم ستون ہے۔ اس کے تجارتی، تاریخی، سیاحت، ثقافت اور ہنرمندی اسے عالمی سطح پر اقتصادی طاقت بنایا ہے۔ وینس کا فلمی دنیا میں بہت اہم منفرد مقام ہے۔ یہ شہر نہ صرف خوبصورتی لوکیشن کی وجہ سے فلم سازوں کی توجہ کا مرکز ہے بلکہ یہاں کا وینس فلم فیسٹیول دنیا کے قدیم ترین معتبر فلمی میلوں میں شمار ہوتا ہے۔ وینس کا فلم فن میں کردار کی بات کریں تو وینس کا فلمی دنیا میں کردار دیکھیں تو وینس کا فلم فیسٹیول دنیا کا سب سے پرانا فلمی میلہ ہے جس کی بنیاد 1932 میں رکھی گئی۔ ہر سال ستمبر میں یہ منعقد کیا جاتا ہے۔ یہاں گولڈن لائن ایوارڈ دیا جاتا ہے جو دنیا کے معتبر ترین فلمی ایوارڈ میں سے ایک ہے۔ یہ فیسٹیول آرٹ، فلم، سماجی موضوعات اور بین الاقوامی سنیما کو فروغ دیتا ہے۔ وینس فلموں کی شوٹنگ لوکیشن کے لیے بہت اہم ہے۔ وینس کی نہریں، تاریخی عمارات، تنگ گلیاں، پل اور منفرد ماحول اسے فلموں کے لیے ایک رومانوی اور پرسرار پس منظر بناتے ہیں۔ وینس میں بنائی گئی مشہور فلموں کی بات کریں تو کسینو رائل ریزگار کی فلم، وینس کے پلوں اور نہروں میں زبردست ایکشن یہاں فرمائے گئے۔ ایک ٹورسٹ فلم 2010 میں بنائی گئی، جانی ڈیپ انجلینا جولی کی مشہور فلم وینس کی خوبصورتی اور کشتیوں کا بہترین استعمال کیا گیا۔ سمر ٹائم 1955 میں بنائی گئی، یہ ایک رومانوی کلاسک فلم جس میں وینس کے پرکشش مناظر تنہائی کو دکھایا گیا۔ ڈیتھ ان وینس مشہور فلم ناول پر بنائی گئی، وینس کے اداس حسن اور گہرے فلسفیانہ پہلوؤں کو پیش کرتا ہے۔ فار فرام ہوم اسپائڈر مین فلم میں وینس کے مختلف سے خاص طور پر پانی کے حصوں پر منظر فرمائے گئے۔ فلم انفرنو 2016 میں ٹام ہینکس کی فلم وینس کے تاریخی مقامات جیسے پلازو اور نہروں کے استعمال کیا گیا۔ وینس ایک عالمی فلم اسٹیج کی حیثیت رکھتا ہے جہاں دنیا بھر کے فنکار، ہدایت کار، فلمی شائقین جمع ہوتے ہیں۔ وینس اور اس کا فلم فیسٹیول دنیا میں فلمی عزت کا معیار ہے اور شہر کی خوبصورتی نے سینکڑوں مشہور فلموں کو ایک یادگار پس منظر فراہم کیا ہے۔ وینس اٹلی معیشت کی فلم انڈسٹری کے سیاحت میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ وینس اٹلی کا ایک تاریخی اور ثقافتی شہر ہے جو اپنی نہروں، فن تعمیر اور منفرد تاریخی ورثے کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہے۔ یہ شہر نہ صرف سیاحت کے لحاظ سے بلکہ معیشت اور فلم انڈسٹری میں بھی اہم مقام رکھتا ہے۔ معیشت کے حوالے سے بات کریں تو وینس کی معیشت کا آغاز قرون وسطیٰ میں بحری تجارت کے مراکز کے طور پر ہوا۔ یہ شہر بحیرہ ایڈریاٹک پر واقع ہونے کی وجہ سے یورپ، ایشیا، افریقہ کے درمیان تجارت کا اہم گھر بنا۔ قرون وسطیٰ میں وینس جمہوریہ نے بحری طاقت کے ذریعے مسالوں، ریشم اور دیگر قیمتی سامان کی تجارت پر کنٹرول حاصل کیا جو اسے یورپ کے امیر ترین ریاستوں میں شامل کرتا تھا۔ جدید دور کی معیشت کی بات کریں، سیاحت اور خدمات، آج وینس کی معیشت کا سب سے بڑا محرک سیاحت ہے۔ سالانہ لاکھوں سیاح یہاں کے تاریخی مقامات جیسے سینٹ مارک بیسیلیکا، ڈوج پیلس، گرینڈ کینال دیکھنے آتے ہیں۔ کروز انڈسٹری، وینس کا بندرگاہ یورپ کے مشہور ترین کروز ٹرمینل میں سے ایک ہے جو شہر کو معاشی آمدنی کا فراہم کرتے ہیں۔ ہنر اور دستکاری کی بات کریں تو مرانو گلاس اور بورانو لیس جیسی روایتی صنعتیں بھی معیشت میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ اگر ہم چیلنجز کی بات کریں، حالیہ برسوں میں سمندری سطح میں اضافے اور سیاحوں کی بہتاب کی وجہ سے شہر کو ماحولیاتی چیلنج کا سامنا ہے۔ فلم انڈسٹری کی اہمیت کی بات کریں، وینس نہ صرف اپنی خوبصورتی کی وجہ سے بلکہ فلم دنیا کے لیے بھی ایک اہم مرکز ہے۔ وینس فلم فیسٹیول یہاں ہر سال منعقد کیا ہوتا ہے جو دنیا کے قدیم ترین معتبر فلم میلے میں شمار ہوتا ہے۔ فلم فیسٹیول 1932 میں قائم ہونے والا ایک میلہ ہالی ووڈ
यूरोपीय एशियाई सिनेमा को एक प्लेटफॉर्म फराहम करता है। ये गोल्डन लाइन अवार्ड फिल्मों की मेरी पहचान बन चुका है। फिल्म साजों के लिए मकाम बन चुका है। विनस की रोमानवी नहरें, दोते कमाल से अपूर्व मतदल बैन अवी फिल्मों के पसबंदे बन चुके हैं। फिल्म दी टूरिस्ट, सिनो ऑयल और क्लासिक फिल्में डेथ इन वेनिस नुमाया है। काफी असरात की बात करें तो वेनिस की तहजीबी तनोवु फिल्म साजों को अनोखी कहानियां और तख्लीक करने की तरगीब देते हैं। सियाहत वेनिस की पहचान है। वेनिस दुनिया भर में सयाहों की पहली पसंदीदा मंजिल है। यहाँ की रोमानवी फिजा, तारीखी अजायबात और सकाफती तकरीबात सयाहों को मसरूफ कर देती हैं। अहम सियाही मकामात की बात करें तो ग्रैंड कनाल ये शहर का मरकजी आबी रास्ता है, जहाँ गंडोला सवारी सयाहों की दिलचस्पी का मरकज है। सेंट मार्क स्क्वायर की बात करें तो शहर का मरकजी चौक है, जहाँ बैसिलिका और कंपनी टावर वाक़ है। कार्निवल ऑफ वेनिस रंगारंग मास और पुरताइश तकरीबात वाला ये त्योहार हर साल फरवरी में मुनक्कद किया जाता है। सियाहत के असरात की बात करें तो इससे मुआशी फ़ायदे मिलते हैं। सियाहत से होटल, रेस्टोरेंट और हुनर की मार्केटों को फ़रोग़ मिलता है। माहौलियाती दबाव के हवाले से बात करें तो ज़रूरत से ज़्यादा सयाहों की आमद से शहर का माहौल तवाज़ुन बिगड़ रहा है। नहरों में पानी की लूगी, तरीही इमारतों को नुकसान जैसे मसाइल पैदा हो रहे हैं। वेनिस अपनी तारीखी शानदार तरीक, सकाफती विरसे, फनी अहमियत की वजह से आलमी सतह पर एक मुनफरद मकाम रखता है। अगरचे ये शहर सियाहत फिल्म इंडस्ट्री के जरिए माशी तरक्की कर रहा है, लेकिन उसे पायदार तरक्की के लिए माहौलियाती चैलेंज से निपटने की जरूरत है। वेनिस की मिसाल हमें सिखाती है कि तहजीब तरक्की के दरमियान तवाज़ुन कैसे कायम रखा जाता है। वेनिस की शानदार सकाफत की बात करें तो वेनिस की सकाफत सदियों की तारीख और मुख्तलिफ तहजीबों का असरार का नतीजा है। बैरून की एक अहम तजारती बंदरगाह होने की वजह से वेनिस से मशरक और मगरब के दरमियान सकाफती तबादले अहम किरदार अदा करता है। फ़न और मसवरी वेनिस नशात सानिया के दौरान फ़न और मसवरी का एक अहम मरकज रहा है। यहाँ के मशहूर फनकारों में टाइटेनियन, टोरेटो और वेरोनीसो शामिल हैं, जिनके शाहकार आज भी वेनिस के अजायब के घरों और गिरजाघरों में रखे हुए हैं। मौसीक़रा ओपेरा की बात करें, वेनिस की मौसीकी एक तवील और शानदार रवायत है। 17वीं सदी में यहाँ दुनिया का पहला अवामी ओपेरा हाउस खुला, जिसने मौसीकी की तारीख में एक नया बाब रकम किया। आज भी वेनिस में मौसीकी के बहुत से त्यौहार और महफिलें मुनक्कद की जाती हैं। दस्तकारी और रवायत वेनिस की बात करें, वेनिस अपने शीशे की सनत के लिए दुनिया भर में मशहूर है। मुरानो जजीरे पर सदियों से शीशे की नफीस अशिया तैयार की जा रही हैं। इसके अलावा वेनिस अपनी खूबसूरत लहर, रवायती मांस और दस्त कागज की मसनूआत की वजह से जाना जाता है। त्यौहार और तकरीबात की बात करें, वेनिस में हर साल मुख्तलिफ त्यौहार और तकरीबात मुनक्कद की जाती हैं और फिल्मी मेला तो फरवरी में मुनक्कद किया जाता है। ये एक आलमी शोहरत याफ्ता तकरीब है, जिसमें लोग शानदार मास्क और मलबूसात पहनकर शहर की गलियों में घूमते हैं। इसके अलावा वेनिस फेस्टिवल दुनिया की अहम तरीन फिल्मी मेलों में से एक है। वेनिस का खाना भी इसकी सकाफत का एक अहम हिस्सा है। यहाँ समुद्री ग़िज़ा, पास्ता और पोलेंटा जैसे रवायती पकवान मकबूल है। मकामी शराब ये भी बहुत लजीज हैं। वेनिस की अफरादियत की बात करें, उनमें से एक खूबसूरत शहर ही नहीं बल्कि एक जिंदा अजायबघर है। उसका मुनफरद तर्ज ज़िंदगी, तरीकी विरसा और शानदार सकाफत उसे दुनिया के दीगर शहरों से मुमताज़ करती है। अगरचे उसे मौसमियाती तब्दीलियों और सियासत के दबाव की जैसे चैलेंज का सामना है, लेकिन वेनिस अपनी दिलकशी और रूह को बरकरार रखे हुए है। वेनिस का सफर एक ऐसा तजुर्बा है जो आपको वक्त में पीछे ले जाता है, एक ऐसी दुनिया में रोशनास करवाता है जो अपनी खूबसूरती और अफरादियों में से मिसाल है। इसकी नहरों में गंडोला सवारी करना, सान मार्को स्क्वायर की रौनक देखना, उसकी तंग गलियों में खो जाना एक ऐसा एहसास है जिस अल्फाज में बयान करना मुश्किल है। वेनिस एक ऐसा शहर है जो हर सियाह के दिल में अपनी गहरी छाप छोड़ देता है। वेनिस एक ऐसा शहर जहाँ फन से दीवारों पर नहीं फजाओं में भी बसता है। यहाँ के किले, चर्च और पुल सदियों पुरानी तहजीब की खमोश तर्जमानी करते हैं।
موسیقی کی نغمی، مصوری کی نزاکت، فن تعمیر کی نفاست، سب کچھ اس شہر میں روح میں رچا بسا ہے۔ وینس نہ صرف جغرافیائی مقام ہے بلکہ یہ انسانی تخلیقی صلاحیتوں کا زندہ شاہکار ہے۔ وینس وہ شہر ہے جو پانی پر تیرتا ہے، جہاں ہر گلی ایک نہر ہے، ہر رشتہ ایک کہانی۔ یہ محض ایک مقام نہیں بلکہ خوابوں کا جہان ہے، جہاں فن ثقافت اور تاریخ ایک ساتھ سانس لیتے ہیں۔ وینس فن ثقافت اور خوابوں کا شہر ہے، یورپ کے دل میں ایک ایسا شہر جہاں پانی زمین کا متبادل ہے، حسن انسان کے تخیل کی بلند ترین پرواز ہے۔ قدیم روسی سلطنت کے زوال کے بعد وینس نے ایک خود مختار ریاست کی حیثیت اختیار کی، جو تجارت، علم اور فنون کا مرکز بنی۔ یہ فنون لطیفہ کا مرکز ہے، مصوری، موسیقی، مجسمہ سازی کا ایک اپنائی انداز ہے۔ وینس وہ شہر ہے جو ٹائٹن، برلینی اور جیسے مصوروں نے دنیا کو نئے رنگ دکھائے۔ یہاں کے تھیٹر، اوپرا ہاؤس آج بھی موسیقی کی دنیا کا مقدس مقام ہے۔ وینس میں فن تعمیر کا ایک شاہکار ہے۔ وینس کی مشہور عمارات سان مارکو بیسیلیکا، ڈوڈس پیلس، ریالٹو برج موجود ہیں۔ یہ عمارت صرف عمارتیں نہیں بلکہ پتھر میں لکھی ہوئی داستانیں ہیں جو ہر سیاح کے دل پر نقش ہو جاتی ہیں۔ ثقافتی تہوار کا اپنا رنگ ہے۔ وینس کارنیول نقابوں کی جادوگری ہے۔ ہر سال فروری میں وینس کارنیول شہر کو رنگ، موسیقی، تاریخی شان و شوکت سے بھر دیتا ہے۔ یہ تہوار ایک زندہ روایت ہے جو صدیوں پرانی تہذیب کی جھلک پیش کرتا ہے۔ وینس ایک خاموش درسگاہ ہے۔ وینس ہمیں سکھاتا ہے جب انسان اپنے خوابوں، فنون، ثقافت کو یکجا کرے، وہ پانی پر بھی وہ دنیا بسا دیتا ہے جو وقت کی قید سے آزاد ہے۔